बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज हम लिखेंगे दो हरफी अल्फाज जिनकी मदद से आप हज़ारों अल्फाज लिख सकेंगे। अपनी मदद आपके तहत आप ख़ुद भी अल्फाज बना सकेंगे जिस तरह का चाहें, उसको उल्टा लिखकर या सीधा लिखकर। अभी मैं आपके सामने लिखता हूँ और समझाता हूँ कि किस तरह आपने अल्फाज को लिखना है और उनको उल्ट कैसा लिखना है और सीधा कैसे लिखना है, किस तरह उनको और अल्फाजों में बदलना है। तो लिखते हैं जी। सबसे पहले अलिफ, देखिएगा अलिफ लिखना है, प्लस लिखेंगे बे। अलिफ और बे को मिलाएं तो क्या होगा जी, बे लिखा गया, इक्वल का निशान देते हैं। आगे लिखेंगे हम एक साथ अलिफ और बे, यानी कि अब। जिस तरह ये अब लिखा गया, इसको अब उल्ट करें, बे को पहले लिखें तो अलिफ को देखिएगा। अब यहाँ पर बे किस तरह आएगी, बे आएगी इस तरह और अलिफ सीधा ऊपर। इस तरह हमने बे अलिफ बा लिख दिया। एक और मिसाल देखिए। अब हम लिखते हैं जीम। जीम लिखते हैं जी, मुकम्मल जीम लिखा, जीम प्लस बे, इस तरह बे लिखेंगे। अब जीम और बे को मिलाएं। जीम का सर इस तरह नहीं बनाना, जीम का सर यहाँ पे बनेगा नोकदार, देखिए मार्कर की नोक से इस तरह। अक्सर वीडियोज़ में मैं बताया है। और यहाँ पे ट्रायंगल मशक्ल, और इसके आगे बे मुकम्मल। इस तरह बे लिखनी है, ये देखें इस तरह बे। जब लिखा गया, और अगर इसको उल्ट करें, बे पहले लाएं तो देखें इस तरह बे की शक्ल आएगी। यहाँ से जीम का सर, जिस तरह जीम लिखी है ये वाली, इस तरह जीम का सर मुकम्मल जीम ही लिखेंगे। इस तरह जीम का नुक्ता और बे का नुक्ता, बज। इस तरह लिखकर हम बहुत से अल्फाज बना सकते हैं। और याद रखिए ये पूरी फैमिली की बात हो रही है। जिस तरह देखिएगा, ये पे अप भी लिख सकते हैं। ते लिखें तो अत लिखा जाएगा, टे लिखें तो अट लिखा जाएगा, और से लिखें तो अस लिखा जाएगा। कितने अल्फाज बन गए इन्हीं से। अगर उल्ट लिखें जिस तरह बे अलिफ बा लिखा है, तो इसको हम पे अलिफ बा लिख सकते हैं। 3 नुक्ते नीचे लगाएं। अगर ऊपर एक नुक्ता लगाएं तो नून अलिफ ना लिख सकते हैं। ते लिखते हैं, ते लिखें तो ते लिफ्ता, टे लिखें तो टे लिफ्टा, से लिखें तो से लिफ्सा। यानी कि कितने अल्फाज हमारे बन जाते हैं, आप सोच भी नहीं सकते। जितना आप जहन पे जोर देते जाएंगे उतने ही अल्फाज बनाते जाएंगे। अब लिखते हैं जी रब। रे लिख दिया, प्लस लिखेंगे बे, रे और बे रब, रब लिख दिया। अब इसको हम इस तरह जोड़ेंगे, रे बे रब। अब बे पहले लिखें तो क्या बनेगा, बे रे बर। देखिए इस तरह बे रे बर। रे को इस तरह लिखना है और बे की शक्ल किस तरह की आ गई, स्टेप वाली, इस तरह। और इन्हीं पे हम नुक्ते ऊपर नीचे लिखें इस तरह, पेरे पर, नर, तर, टर, फिर सर। यानी कि इस तरह के अल्फाज हम लिख सकते हैं। कितने अल्फाज हो गए ये, आप गिनते जाइए। तो इसके आगे ये देखिए, अड़े जो रे है उसके ऊपर भी इसी तरह नुक्ते और टे वगैरह लिख सकते हैं। अब लिखेंगे दाल के साथ। दाल के साथ देखिए, दाल और बे, दाल प्लस बे इक्वल, एक साथ लिखते हैं। दब, ये देखिए ये भी बिल्कुल उसी तरह हम नुक्ते लगा सकते हैं जिस तरह ऊपर लगाए हैं। देखिए जाल और डाल, जब भी लिख सकते हैं, डब भी लिख सकते हैं, डप लिख सकते हैं, दप लिख सकते हैं, दत लिख सकते हैं, डट लिख सकते हैं और दस लिख सकते हैं। इस तरह के अल्फाज हम लिख सकते हैं। अगर इसको उल्ट करें तो देखिए बे की शक्ल ये वाली आएगी और ये दाल रेनुमा होगी। इस तरह बद लिख सकते हैं, और ऊपर नीचे जिस तरह ये नुक्ते लगाए हैं बिल्कुल इसी तरह नुक्ते लगाकर बहुत से अल्फाज बन सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब लिखते हैं जी सीन। सीन देखिए, सीन प्लस बे, सीन और बे को मिलाएं
سین اور بے کو ملائیں تو بنے گا جی سب۔ اب سین یہاں کس طرح لکھنی ہے؟ دو نوکیلے دندان، تیسری مد، اور یہاں پہ ٹرائنگل میں شکل، اور یہاں بے مکمل، اس طرح سب لکھنا ہے۔ اگر شین لکھنا ہو تو 3 نقطے شین کے لگا سکتے ہیں۔ اب اس کو الٹ لکھیں، بے پہلے اس طرح کی بے کی شکل، اور سین کی شکل دیکھیے، دو نکیلے دندان، یہاں سے 2 گنتی والا 2 لکھنا ہے، اور نیچے گلائی، یہ گلائی مون کی شکل، یہ اس طرح نون لکھتے ہیں یا مون ہوتا ہے، اس طرح ہی نقطے اوپر نیچے لکھیں، شین لکھیں تو ہمارے بہت سے الفاظ بن جاتے ہیں۔ اب لکھتے ہیں جی سواد۔ سواد دیکھیے، سواد کی گلائی اور پلس لکھیں گے بے، اس کے ساتھ پھر بے، سواد کو بے کے ساتھ ملانا ہے، اس طرح بے لکھا، ایکول کا نشان دے کر۔ اب سواد کا سر دیکھیے کس طرح بنانا ہے، یہ مارکر کی نوک سے اور نیچے پورا کت، اس طرح پورا کت لگانا ہے جس طرح مد لکھتے ہیں، اور یہاں ٹرائنگل میں شکل بن گئی۔ بے مکمل لکھیں گے اس طرح، بے مکمل ہو گئی سب، اور زواد بھی بالکل اسی طرح، اور سواد بھی الٹا لکھتے ہیں۔ بے کی شکل دیکھیے کس طرح آئی ہے، اور یہاں سے سر اور گلائی، بے یعنی کہ بے کی پوری فیملی لکھ سکتے ہیں، اور زواد بھی لکھ سکتے ہیں، سواد زواد دونوں کے ساتھ، اس طرح بھی بہت سے الفاظ لکھے جاتے ہیں۔ اب لکھتے ہیں جی توئیں۔ توئیں کے ساتھ دیکھیے، توئیں اور زوئیں یاد رکھیے گا، توئیں اور زوئیں دونوں کے ساتھ، توئیں کی شکل پلس بے، توئیں کو بے کے ساتھ ملانا ہے یعنی کہ بے کی پوری فیملی کے ساتھ، توئیں زوئیں کو۔ تو دیکھیے یہاں توئیں کی شکل کس طرح بنے گی، مارکر کی نوک سے یہاں ٹرائنگل ما شکل، اوپر توئیں کا الف، اور یہ بے کی شکل، تب لکھ سکتے ہیں اس طرح، اور بے پے تے ٹے سے بھی ہم لکھ سکتے ہیں، زوئیں بھی لکھ سکتے ہیں۔ اگر الٹ کریں تو بے کی شکل یہ والی آئے گی، اور توئیں یہاں پہ مکمل ساتھ میں جوڑ کر، اس طرح، جس طرح اگر بطخ لکھنا ہو تو ہم اس طرح لکھ سکتے ہیں، ربط بھی لکھنا ہو تو بھی اس طرح لکھا جائے گا۔ اب لکھیں گے جی آئین۔ آئین کی شکل دیکھیں، اس طرح آئین لکھنا ہے، پلس بے۔ آئین اور غین دونوں ایک ہی چیز ہیں، یاد رکھیے گا، ایک ہی شکل ہے دونوں کی۔ اب ان کو جوڑتے ہیں۔ آئین دیکھیے کس طرح لکھنا ہے، سب سے پہلے نقطہ بنانا ہے اس طرح، اور مارکر کی نوک سے یہاں پہ نوک، اور یہاں پہ ٹرائنگل میں شکل، یہاں پہ سر اور بے مکمل، اس طرح۔ اب جس طرح اگر ہم لکھیں روب، اس طرح ہم لکھ سکتے ہیں، راغب بھی لکھیں تب بھی ہم اس طرح لکھ سکتے ہیں۔ اب الٹ لکھتے ہیں، بے پہلے پھر آئین۔ اب یہاں پہ بے دیکھیے جس طرح بت میں لکھا ہے یا بس میں لکھا ہے، اسی طرح بے کی شکل ٹرائنگل میں شکل، آئین کی شکل یہ والی آئے گی۔ اب یہاں پہ آئین کی شکل چینج ہو گئی، اس طرح آئین لکھنی ہے، اور گلائی بالکل اسی آئین کی طرح جو پہلے آئین لکھی ہے ہم نے، بالکل اسی طرح گلائی، جس طرح جیم کی گلائی ہوتی ہے سیم آئین کی بھی اسی طرح گلائی ہوتی ہے۔ آئین لکھا گیا اس طرح۔ اب لکھیں گے فے۔ فے کی شکل، واو کی شکل اور کاف کی شکل، سر جو ہے ایک جیسے ہی ہوتے ہیں۔ پلس لکھیں گے بے، اس طرح بے مکمل۔ اب ان کو جوڑتے ہیں، ان دونوں کو جوڑیں گے تو دیکھیے فے کا سر جس طرح واو کا سر ہوتا ہے بالکل اسی طرح، اور یہاں پہ بے، اس طرح فے اور بے، اور یاد رکھیے یہ کاف بھی ہوگا، یہاں پہ کاف کے نقطے لکھ سکتے ہیں، جس طرح عاقب لکھنا ہو، ثاقب لکھنا ہو تو اس طرح ہم لکھ سکتے ہیں۔ اگر ان کو الٹ کریں تو دیکھیے بے کی شکل بھی یہی، اور یہاں پہ فے کی شکل اس طرح ہوگی، بے کے ساتھ جب بھی شکل لکھنی ہے فے کی اس طرح، کاف کی شکل اس طرح نہیں لکھنی، یاد رکھیے گا کاف مکمل ہی آئے گا۔ یہ بے اور فے، بف، اس طرح لکھ سکتے ہیں۔ اوپر دیکھیے سارا طریقہ کار میں نے بتا دیا ہے آپ کو، بہت سے الفاظ آپ بنا سکتے ہیں، جتنے میرے ذہن میں آ رہے ہیں میں آپ کو بنا کے دکھا رہا ہوں، آپ کے ذہن میں اور بھی آ سکتے ہیں،
امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، اور پسند آئے تو لائک اور کمنٹ ضرور کیا کریں، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں، دوستوں سے بھی شیئر کیا کریں۔ چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ اس طرح کی نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو بآسانی مل سکیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔